جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना कि सारे भैन भरा ठीक हो। सुन मैं सुना मैं इस बार रहीम शौकत रुपयाल ते कैमरामैन मोहम्मद ईशान तुसां खिदमत च हाज़र हाँ एक नई वीडियो नाल। जैसे तुसें पता कि असां ग्रावां या इस तरीके दियां इंटरव्यू वगैरह भी किन्ने रहने हैं। दूसरा जिस टाइम अल्लाह पाक किसी बंदे पर राज़ी होना तो अपने दीन वास्ते भी कम चाहिए किन्ना। तो अज असां कोल भी खुश नसीबी है कि अल्लाह पाक असां कोल भी एक दीन जेह्ड़ा ना अपने वास्ते कम कराने पेन। एक मदरसा है बल्कि इस्लामी यूनिवर्सिटी है सारी चकसवारी ने पहचान जिथे ग्रां या और चीज़ां चकसवारी ने पहचान उत्थे अल्हम्दुलिल्लाह दीन इस्लाम ने लिहाज नाल भी चकसवारी अपनी पहचान रखना वै। जिसने तुसां चकसवारी ने अगर तुसां आए हो तो पिनाम रोड पर बिल्कुल मैन चकसवारी जरा बाज़ार है सब तो बड़ा मदरसा इस्लामिक यूनिवर्सिटी है। इस वक्त जरा मैं अगर आखां चकसवारी ने पहचान है दीन इस्लाम वास्ते कम करने पेन तो दिन रात जरा ना हिफ़्ज़ कुरान वास्ते बच्चे भी जरा ना मुकर्रिरीन मुफ्तीन अल्हम्दुलिल्लाह हर शोबे नाल स्कूली तालीम तकी जाए तां भी दीनी तालीम ही तकी जाए तो बेमिसल तो बेमिसाल है। तो दुआ अल्लाह पाक इस अदारे की सलामत रखून। इस दारे ना दारे उलूम इस्लामिया रिजविया मैन बाज़ार चकसवारी ने अंदर मदरसा मौजूद है नाल जामिया मस्जिद भी है वै। इस टाइम असां नाल इस अदारे ने सरप्रस्त आला हाजी मोहम्मद रफ़ीक साहब मौजूद न। थोड़े जे अदारे ने मुतल्लिक क्योंकि असां भी कोशिश है कि इन्हां की खराज अकीदत पेश करा जिन्हां भैन भरावां हिसाब आया जेरे तावन करने पेन जेरे बच्चे इत्थे पढ़ने पेन उन्हां भी हौसला अफजाई है ताकि दीनी तरफ ही बच्चे जेरे ना अजकल दीनी तालीम छोड़ी के दुनिया की तालीम दर असां ज़्यादा फोकस करने पे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये अदारा जिथे दीनी तालीम देना पिया उत्थे दुनिया की तालीम ही देना पिया। स्कूली तालीम ही है वै उत्थे नाल दीन इस्लाम की भी तालीम है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि तुसा सारी वीडियो वगैरह तकी गए जिस टाइम ब्रीफ तुसें कर सुन तुसा भी इंशाल्लाह जेह्ड़े अपने बच्चे दीनी तालीम वास्ते भी इंशाल्लाह तुसें दाखिल करासो। आई जो हाजी साहब नाल गल करने हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सब तो पहले बहुत शुक्रिया जरा तुसां अज अपने देश की दीन इस्लाम वास्ते जरा ना कोई कम करने की तौफीक अता फरमाई है। अल्लाह पाक इस अदारे की सलामत रखून। सब तो पहले माशाल्लाह असां अदारा बचपन तो तकने पे हैं एक जान पहचान है इस चकसवारी नी। सब तो पहले दसियो रो कि इस अदारे नी पहचान इस अदारे नी बुनियाद किस टाइम रखी गई है? इस अदारे की बुनियाद 1965 ही रखी गई है जी। इस तो पहले 10 साल पहले असें जामिया मस्जिद बनी सी जी लेकिन उस जामिया मस्जिद नाल अदारा नहीं सी। जी। और 1965 ही मेरी दुकान सी कपड़े नहीं बाजार उत्थे अज सलीम साहब जाई बैठे जी। मैं उन्होंने अर्ज़ की मैं क्या तुसां ने वालद साहब मस्जिद बनाई सी जी। और मस्जिद ना जद तक अदारा ना मस्जिद आबाद नहीं। जी। उन्हें आख्या मैं मीरपुर चला गया तो तुम इतना नौजवान हो ऐसा शुरू करो। जी। मैं उन्हें आख्या बिस्मिल्लाह पढ़ो उन्हें 100 नोट मिगी दिता माशा तो उत्थे बैठे उस 500-600 रुपया जमा किया। दूसरे जुमे की असां खतीब साहब की जड़ा ने एक रुका भेजा असां तो दीनी अदारा शुरू करना चाहते हैं जी। तो तुम ऐलान करो। इहदियां दूसरे जुमे जड़ा ना मैं दसिया असां इस नाम रखा जामिया इस्लामिया। जी। खतीब साहब जड़े सन मौलाना मोहम्मद सलीम साहब सन उस जमाने उन्हें आख्या ना रजविया भी रखो जड़ा ना। जी। तो फिर नाल कमेटी बनाओ फिर सारे जड़ा अस बुजुर्गों की बालिया सा जुमे तो बाद जड़ा फिर कमेटी बनी है। उसने पहले सदर जड़े सन हाजी सतरुद्दीन साहब सन जी। और मैं नाल जनरल सैकटरी सा जड़ा ना। जी। फिर असां इसी नाजरे तो शुरू किया नाजरे तो बाद जड़ा ना असां हिफज ना शवा शुरू किया। हिफज नाल फिर जड़े सन साडे खतीब जड़े सन वो चले गए। इस तो बाद मौलाना मोहम्मद बशीर सियालवी साहब खतीब थे असां कोल आए मस्जिद ही। तो फिर मैं उन्हें अर्ज़ की तुसीं जड़ा ना इत्थे दीनी अदारे भी पढ़ाओ। फिर असां जड़ा ना दरस निज़ामी ने कोर्स जड़ा शुरू किया और तकरीबन उन्हें 8 साल जड़ा ना कोर्स पढ़ाया जड़ा ना। इस तरह फिर असां चले रहे। सन 1984 जड़ा ना असां बेरा शरीफ चंद साथी गए उत्थे असां पीर साहब ने पीर करम शाह साहब ने अदारा तक्या और असां की भी शौक पैदा हुई है असां भी अदारा बना। फिर वापसी पूरी असां प्रोग्राम बनाया फिर अच्छी तरह से जगह घिनी शुरू की और अल्लाह की मेहरबानी नाल असां 7.5 कनाल जगह जड़ियां ने अदारे आस्ते खरीदी। जी। जी। फिर 1995 इसने संगे बुनियाद असां अदारे ने रखा और संगे बुनियाद किबला साहबजादा मोहम्मद अतीक और रहमान फैजपुरी साहब ने जड़ा इसने संगे बुनियाद रखे। 98 असां पहली क्लास जी है बड़े शोबे नहीं 10वीं पास बच्चे जड़े ने असां वो दाखिल किए और ये शोबा असां शुरू किया। और
پہلے سال اصل 30 بچے داخل کیتے جڑا اور پھر دوسرے سال 30 کیتے، تیسرے سال پھر 30 کیتے، تیسرے سال اصل پھر امتحان دیتا آزاد کشمیر ہمیرپور بورڈ اور اسی اصا علم ادب گروپ بنیا پہلے 3 پوزیشن اساں کیتیاں. اس تو پہلے کوئی ایسا ادارہ میرے خیال تو نہیں جس پہلی دفعہ ہی 3 پوزیشن حاصل کیتیاں. دوسرے سال پھر اصا امتحان پھر دیتا، پھر اصا 3 پوزیشن حاصل کیتیاں. تیسرے سال اصا پھر 2 پوزیشن حاصل کیتیاں. پھر ہر سال اصا 1-2 پوزیشن کنے رہے. اس وقت اصلیاں 44 پوزیشن جڑیاں نے بورڈ اور یونیورسٹی نہیں جڑا اصا بی اے بھی پہلی پوزیشن کی دی ہے آزاد کشمیر یونیورسٹی. دوسرا جس ٹائم تساں ادارے نے بنیاد رکھی سی اس ٹائم تساں دسیا کہ ایک کمرے تو جڑا نا آغاز کیتا سی چھوٹا جا سی تے ہن الحمدللہ تکاں یونیورسٹی نے شکل جڑا نا آہستہ آہستہ اختیار کرنا پیا. تھوڑا جا اس نے متعلق دسی رہو کہ کس ٹائم اتھے کمرے کیڑی تعلیم جڑی ہے دینی جانی. پہلے جڑے سن مسجد نال ہی حاجی شکر محمد صاحب کو 3-4 کمرے بنائے اس نے درس ایس جی اسی جیسا کم شروع کیتا ہے بات اتھے ہی اصل 2-4 اصل بھی بنائے اور کمرے 8-10 کمرے اصل ہوئے گئے پرانی مسجد نال جڑا جی. پھر بعد ہی جڑا سی نے اصل 1984 تو 88 تک اصل 7 کنال جگہ کی جڑا جی. پھر بلڈنگ اصل پہلے جس اصل دفتری بیٹھے اس نال ملکہ جڑے کمرے نے اصل بنائے اور 98 اصل پہلی کلاس شروع کی پوری بلڈنگ نہیں سی بنی ہے جی. تو دوسرا تساں انہاں دی گل بھی سنتی ہے تاکہ نال دیگر ارکین بھی اتنے موجود نے تو انشاءاللہ تساں کی انہاں نے بھی گل کرانی ہے تھوڑا جا تساں کی مدرسے نے نالوں نال وزٹ کرائی ہے. جانا رسول اللہ امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا ایسا گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا مجرم ہوں جہاں ہر کا مگر شرم بھرم رکھنا رسوائے سمانا دامن میں چھپا لینا قبلہ حاجی صاحب نے نکال سنتی ہے اس ٹائم آسانا جڑے پرنسپل صاحب وہ موجود ہیں ادارے نے. السلام علیکم. سب سے پہلے تھوڑا جا تعارف کریں. جناب میرا نام محمد جلیل ہے جی. میرے سب بڑا اعزاز یہ حاصل ہے کہ میں اس ادارے کی پہلی کلاس تھی جی اس کلاس سے میں تعلیم کروں. الحمدللہ میں اس ادارے اپنی تعلیم مکمل کی ہے. پھر میں اس ادارے واپس آیا پڑھانا شروع کیا ہے. ہوں 4 سال تو میں پرنسپل خراج جیسا انجام دیں ماشاء اللہ جرا نا بڑی اعزاز کی گل ہے کہ اس ادارے نہ طلبے جب اس ادارے کی جگہ پرنسپل بنے تو ماشاء اللہ تصا نالوں نال جڑا کلاس نا بھی پورا جڑا اس طریقے نال ایک یونیورسٹی نہ جڑا نا طریقہ ہونا اس طریقے نال جڑا نا کلاساں بنتی ہیں. دوسرا ماشاء اللہ اس ٹائم کلاس روم بھی جڑی جاری ہے بچے تعلیم حاصل کرنے پہ سو تکی سکنے ہو. اس اصل سینئر کلاس فاضل بھی ہے سارے استاد جو بیٹھے ہیں علامہ سید عزیز صاحب جی یہ بھی اس ادارے میں سب تو سینئر استاد شمار کیے جاتے ہیں ماشاء اللہ. تو دوسرا اس ٹائم سو کتنے بچے ہیں؟ یہ چلتا ہے شبہ کتے بھی جو 103 بچے
شعبہ حفظ 70 بچے ہیں، اس کے علاوہ شعبہ سکول حفظ ہے ان تقریباً 75 بچے ہیں۔ کیونکہ موجودہ وقت کی ضرورت ہے کہ جتنے دینی تعلیم ہے سکولی تعلیم جو رہنا بچے والدین زیادہ توجہ دے رہے ہیں، تو تساں نے اگر مدرسے کوئی مثال کے طور پر بچہ داخل کرانا چاہے تو تساں کس کوالیفیکیشن ہے کیا اس نے رکھی ہوئی ہے کہ ایسا یہ چیز کہ انسان پھر جانا بچہ اس ایسا جناب 5ویں پاس بچہ لے رہے ہیں جس سے 6ویں تو 10ویں تک کرانے نال حفظ کرانے ضروری ہے جی، پھر 10ویں تو بعد شعبہ کتب ہے جس سے اصافے بھی ہے عجیب عالم فاضل کورس میں کم کرانے میں شاہد العالمیہ دارالعلوم ابن حسین اپنی صنعت ہے ڈبل ایم اے کو جی۔ تعلیم جتنی نہیں ہے یہ کوئی فیس وغیرہ یا فیس بالکل سب فیس للہ ہے، سارے اپنی انتظامی کمیٹی ہے انہوں تعاون انہوں نے کوشش اور سارے جڑے علاقہ عوام تعاون ہے، اس کے علاوہ باہر جتنے حضرات ہیں سارے سپورٹ کرنے والے اس میں چل رہے سارے ماشاء اللہ۔ تو اگر ہمارے کیمرہ مین کی تصویر ہو کہ پوری جرا ہے کلاس روم اس ٹائم جی نا بچے تعلیم حاصل کرنے پہ اصل میں فی کلاسز نہ لے سکتے کہ خلل پیدا ہوتی ان شاء اللہ اصل ساری چکسواری نہیں پہچان چکی محمد قاسم صاحب موجود ہیں ان شاء اللہ تھوڑا جا باہر جڑنے ہیں تھوڑا کہ گراؤنڈ بھی مدرسے نا جرا مشرف جرا بھن برا اس مدرسے نے تعاون کرنا چاہ رہے ہیں وہ کیا سلسلہ ہو سی دینی بچے داخل کرنے کی بھی مدد کری سکنی ہو تو مالی طور پر بھی مدد کری سکنی ہو بلکہ اتنا کم ہی کری کہ اس کی مدد کری سکنی ہو ان شاء اللہ کی بات جائے گی دس جی بہن پراؤ کی جرا سا کمرے نے وزٹ کرایا تو اس ٹائم اصل حاجی محمد حنیف صاحب موجود ہیں جرا مطمئن ادارہ دوسرا اس انہوں بہن بھراواں حصہ آیا کمرے وغیرہ تیار کیتے ہیں انہوں نے جہاں باقاعدہ ایک نام وغیرہ بھی لکھے ہوئے تو جنہیں اپنے والدین واسطے اپنے واسطے ایسا سوا واسطے کام کیا تو تھوڑا جا قبلہ جہاں جی السلام علیکم یہ جناب سارے سارے وہ لوگ ہیں جنہیں سن تعاون کیا اس ادارے بنانے والے کمرے دیتے کسی ایک کمرہ دیتا کسی 2 دیتے کسی 3 دیتے اسے 4 دیتے نہیں انہوں بندے بہت بڑا احسان ہے انہیں اللہ نے رضا واسطہ اس ادارے نے سپورٹ کی ہے اور یہ ادارہ جڑا کمپلیٹ ہوا اور اصل امید کرنے ہیں کہ آئندہ بھی جتنے بندے اصل رشتہ دار یا بہن بھرا یا اور دوست ہیں انہوں کی اپیل کرنے ہیں کہ اس ادارے واسطے بہت زیادہ تعاون کرو تاکہ بہت زیادہ اس کی تعلیم جڑی ہے یہ بہتر کر سکیں ان شاء اللہ مہربانی جی بہن پرا اس ٹائم اصل تاسب حسین محمد چودھری صاحب موجود ہیں ریٹائرڈ ہیڈ ماسٹر صاحب تو اس ٹائم جڑے ادارے کی خدمت واسطے بھی جڑا دن رات جڑا کم کرنے پہ اللہ پاک نے کی سلامت رکھن دے اس ٹائم تھوڑا جا ادارے نے متعلق جڑا اصل باہر موجود ہاں ماشاء اللہ ڈرون بھی اس علاقے کی اس ادارے کی تکنی ہو سو کہ ایک وسیع گراؤنڈ بھی ہے بچیاں نے کھیلنے واسطے بھی کیونکہ صحت مند ہو سکتا بچے جرا نا اسی تو دوسرا کنواں وغیرہ بھی ہے ماشاء اللہ پورا ہاسٹل بھی ہے اس جرا نا مدرسے نے اندر کلاس روم بھی ہے تھوڑا جا جرا نا قبلہ ماسٹر صاحب جرا نا آگاہ کر سکیں جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جس وقت یہ نئی کلاساں چلیاں شعبہ کتب میں اس وقت جنرل سیکٹری ہیں 1998 تو بلکہ 1997 تو جس وقت سنا نئی کمیٹی بنی جی اس وقت 3 شعبے چل رہے شعبہ کتب دیکھا جی سامنے پارسا کو لے بھی چھوٹی کلاساں جس سے 5ویں پاس بچے لینے ہیں اور انہوں کی حفظ بھی کرانے ہیں نال میٹرک کرانے ٹھیک ہے سامنے تیسرا شعبہ ساڑا جس وچ ناظرہ بچے پڑھنے گرد و نواح بچے بھی اس نے اور پراپر رہنے والے بچے جڑے وہ حفظ بھی کرنے ایسے بچے جڑے نہیں کوئی پڑھے بھی ہونے وہ اس شعبے کے حفظ کرنے قاری نور گل صاحب اور قاری فاروق صاحب تھا موجود ہیں اس طریقے نال اس سامنے کوارٹر سارے رہائشی ود فیملی لوگ رہنے جڑے استاد ہیں پروفیسر اس سائڈ بھی ود فیملی رہنے اور یہ سارا ہاسٹل ہے اس نے اپر ہاسٹل ہے بچے رہنے جی اور یہ میں اپیل کرنا لوگوں کی کہ اسانی مختلف طریقے وہ مدد کر سکتے جی جنہ کو پیسے وہ مالی طور پر مدد کرن تقریباً اس وقت 7 لاکھ روپیہ مہینہ ساڑا خرچہ ہے چونکہ 175 بچہ جہاں اس وقت رہائش پذیر ہے پھر استاد ہیں باقی معاملات ہیں جہے مالی نہیں کری سکتے میں سمجھنا کہ وہ اپنے بچے داخل کرا یہ بھی انہوں واسطے بڑا اعزاز ہے کہ بچے اتنے دین اور دنیا 2 ہی تعلیم حاصل کر سکتے یعنی اصل BA بھی تھا کرانے ہیں اور فاضل عربی اتوں فارغ ہو کے پھر 1 سال واسطے صرف بیرا شریف جانے جتوں صنعت فراغت انہیں ملنی ہے دورہ حدیث واسطے تو وہ بچے اپنے داخل کرن پاک صاف ماحول ہے
एक रूह परवर मंजर होना है था जिस वक्त सुबह बच्चे असैम्बली करने या क्लासें या हाल में इन्होंने प्रोग्राम होने, तो मैं समझना कि वो लोग तावन करते गरीब बंदे जिन्हें बच्चे दें इंशाअल्लाह अच्छी उन्हें तरबियत हो सी, तो बाकी लोग जिन्हें वो माली तौर पर तावन कर रहे हैं सदका जारिया है। जिस वक्त तक वो बच्चे किस अमली तौर पर खिदमत अंजाम देने रहसन उन्होंने अल्लाह ताला स्वाब देना रहसी। तो इस तो पहले जिन्होंने लोगों तावन किया मैं चाहना कि अल्लाह ताला उन अगर फौत हो गए तो उन्होंने अला मकाम अता करें और जेडे जिंदा उन्होंने खराज तहसीन पेश करना कि वो अपनी खिदमत जारी रखें। बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा तुसा अगर कोई तावन करना चाहे तो किस सिलसिले में किस तरह रब्ता कर सी? असा प्रॉपर एक इतना अकाउंटेंट बिठाए आ, ठीक है जी, जेड़ा पैसे बंदे देने माली तौर पर मसला अज है ख्वाजा जफर इकबाल लाहौर साहब आए सन, उन्हें ख़त्म वास्ते राती प्रोग्राम दिता है सारे इन्होंने लोगों ने उन्हें खाना, क्योंकि साढ़े बच्चे की रवायत है कि ये कार नहीं सारे जाई सकने, वो शामी उन्हें खाना दिता, उन्होंने 5-7 बंदे उन्होंने उस बाकी बच्चे उस इतना खत्म शरीफ पढ़िया जासी। नाल ही वो रमज़ान शरीफ वास्ते पहले जुम्मे नहीं अफ्तारी बुक कराई गई, जिसकी अफ्तारी उसी प्लस खाना उसी, यानी इस तरह बंदे दे सकने, आटे की मदद दे सकने, कोई और दालें अजरास घ्यो तेल जिस तरह भी बंदा देना चाहना, अकाउंट अगर पैसा देना चाहें रसीद मौजूद हो सी, इतना आर्डर देखी सकने जितने लोग असें हफ्ते ही पैसे देने जुमे पर असा उन्होंने ऐलान करने बाज़ाब्ता, एक तो रसीदा देने दूआ जुमे पर असा बाज़ाब्ता ऐलान करने और पैसे बैंक में चले जाने बजरिया चेक असा ना सारा अखराजात होने, कोई भी बंदा उसकी आनी देखी सकना जी हाँ भाई कितनी आमदन कितनी और खर्च कितना जी। तो दूसरा असा तकने पे कि वलदैन भी अच्छे हैं बच्चियों की मिलने वास्ते है, तो काफ़ी वलदैन की ये भी शक है कि असा मदरसे दाखिल कराई हो रहा समझी को जेली से थी हो रहा कि असा दोबारा मुलाकात नहीं होनी, थोड़ा जा मुलाकात ने भी सिलसिला दसी हो रहा मुलाकात ने इन्होंने टाइम है जी, यानी क्लासा ने टाइम नहीं मुलाकात होनी, वालदैन की पता है वो थोड़ा लेट आने जी, क्योंकि इतने सुबह बहुत जल्दी पढ़ाई शुरू हो जानी है जी, ये प्रिंसीपल साहब मौजूद हैं, फिर बच्चे चूँकि सोना होना उस टाइम नहीं है मुलाकात होनी जी। अक्सर वालदैन जिन्हें अंदाज़ा है वो असर तो बाद अच्छे असर तो मगरब बच्चे फ्री होने जी, कोई भी बंदा आनी मिली सकना, एक तो इन्होंने खेल कूदना टाइम होना जी, तो वैसे जिन्हें बंदे एमरजेंसी मिलना होना वो फ़ोन नंबर मौजूद है, प्रिंसीपल साहब की फ़ोन करने फ़ोन पर जवाब भी दिता जा सकना, वो मिली भी सकने या नमाज जोर तो बाद फौरन सरसरी मुलाकात करनी है मस्जिद बच्चे जाने वो मुलाकात कर सकते। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। तो उम्मीद है कि जेडे सारे भैन भरा जिस लिहाज नाल भी इतना मदद करना चाहूँ तो इंशाल्लाह कर सुन। तो एंड पर अगर कोई मैसेज देना चाहो आवाम तक? मैं यही है आवाम की मेरी तरफों अपील है कि असा को बहुत ज़्यादा बच्चे फारग होए, इस वेले तहसील काजी मौजूद हैं, प्रोफैसर मौजूद हैं, बड़े बड़े महकमे च लोग हैं, लेकिन अफसोस ये है कि अपने गिरद उनवाने बच्चे बहुत थोड़े जी, अस को फारग हैं, लिस्ट एक बड़ी लिस्ट मौजूद है, लेकिन जिस तादाद भी साढ़े फारग बाहर ने बच्चे मसले अजीरे ने, कोटली है, नकियाल है, पलंदरी है, मुजफ्फराबाद है, गुजरात ने बच्चे फारग होए, पिंबर ने फारग होए, असा चाहते हैं कि गिरद उनवाने लोग जो वो दीनी तालीम में शामिल हो, थोड़े लोग शामिल हैं, इन्हें ज़्यादा शामिल हो जी। भराओ इस टाइम जो ना सदर साहब मौजूद चौधरी मोहम्मद गनी साहब और सारा चौधरी अब्दुल गनी साहब, असा वास्ते भी आज़ाद है कि इन्होंने तलक बहुत हुआ जरा ना, माशाल्लाह इस अदारे वास्ते जरा ना दिन रात जरा ना कम करने पे, तो एंड पर कोई सारे आवाम की नाजरीन की कोई मैसेज देना चाहूँगा? मेरी तरफों यही मैसेज है कि अल्लाह ताला का एक बड़ा खूबसूरत कर्म है कि अल्लाह ने हमें इस काम के लिए मामूर किया है, और हमारे रूह रवान जो सरपरस्त आला चौधरी हाजी रफीक साहब हैं, वो जिस तरह हमें कोई काम सौंपते हैं या कोई ड्यूटी लगाते हैं तो इंशाल्लाह हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करके उस पर अमल करते हैं। तो बाकी जो है वो सब कुछ वही है अल्लाह के फजल से शुरू से। तो मुझे ये खुशी है कि अल्लाह ताला ने मुझे इस काम के लिए मुंतखब किया है। तो मैं तो यही सोचता हूँ कि अल्लाह ताला के इस कारखाना कुदरत में हर इंसान हर चीज़ जो है उसकी एक अपनी हैसियत है। हमें इस चीज़ से इतनी पहले आगाही नहीं थी कि इसकी कितनी अहमियत है। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो इंशाअल्लाह हम आइंदा भी इस काम के लिए अपनी तरफ से पूरी जदोजहद जारी रखेंगे। जज़ाकल्लाह बहुत जी। भैन भराओ तुसां की अदारा भी दसिया, दूसरा जेह्ड़े इत्थै ने सरपरस्त आला उन्होंने भी जेह्ड़े इस
کمیٹی نال شامل تساں کہ انہوں نے گل بھی سنائی ہے اس ٹائم اساں ادارے نے 2 ماشاءاللہ بچے بھی موجود ہیں. بڑی خوشی ہونی ہے کہ دین طلبے نے ان نے موجود اساں بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ انہوں نے راستے جڑے نا اللہ پاک نے فرشتے بھی جڑے نا اپنے گھر بچانا. تھوڑا جہا انہوں نے تعریف کرنی ہے. السلام علیکم. کیا نام سونا؟ محمد شعیب. کس جگہ تو میں بیٹھک لوگ ضلع سے ماشاء اللہ اتنے دور کی سنا کے نام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اسلام خضر ہے میرا نام. کس جگہ؟ میں تتپونی ضلع پونچھ سے بول. ماشاء اللہ اتنے دوروں تو اپنے سر چکسواری پڑھنے سچ نہیں ہو. چکسواری نے لوگ کیسے لگے؟ جی ماشاء اللہ اچھے لوگ ہیں جی. کافی تعاون کرتے ہیں مدرسے کے ساتھ. باقیوں کے معاملات بھی اچھے ہیں جی. اخلاقیات کے لحاظ سے بھی کافی اچھے ہیں جی. ماشاء اللہ ان کا رویہ بہت اچھا ہے. آپ کس کلاس میں؟ میں عالم عربی میں ہوں کلاس میں جی. تو گھر والوں کی یاد نہیں آتی اتنی دور سے آپ یہاں؟ نہیں گھر والوں کی یاد آتی بھی ہے کچھ لیکن یہ ہے کہ ہم یہاں پہ علم حاصل کر رہے ہیں جی. کیونکہ طلب علم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ. اس کے تحت ہمارا فرض یہی ہے کہ ہم علم حاصل کریں. تو گھر والوں کی یہی خواہش ہے کہ ہم علم حاصل کریں آگے پڑھیں. تو ظاہر ہے ان کی خواہش کو ہم نے پورا بھی کرنا ہے اور رب کے فرمان کو بھی پورا کرنا ہے. مصطفیٰ کے فرمان کو بھی ہم نے پورا کرنا ہے. ماشاء اللہ. آپ کس شعبے میں حفظ میں یا کتب میں؟ جی ہم کتب میں درس. تو یہ کتنے سال کا کورس ہوتا ہے؟ جی 8 سال کا کورس ہوتا ہے. تو اگر کوئی ہمارا بھائی آپ کو دیکھ کر اس کے دل میں شوق پیدا ہو کہ ہم بھی اس کورس میں آپ یہ 8 سال کا کر کے تو بندہ بنتا کیا ہے وہ تھوڑا سا بتا دیں تاکہ ہمارا جو بھائی یا کوئی بھی بہن ہماری اگر پڑھنا چاہے تو وہ کیا سلسلہ ہوتا ہے؟ اس میں جو ہے ہم درس نظامی کرتے ہیں. پھر اس میں ساتھ جو ہوتا ہے پھر یہ بھی ہوتا ہے ایم اے تک ہوتا ہے. جو ہمیں شہادت العالمیہ کی سند ملتی ہے وہ ایم اے ایکول ہوتی ہے جی. تو اس سے آدمی آگے کافی کچھ کر سکتا ہے. قاضی کی جو پوسٹ وغیرہ آتی ہیں وہاں پہ ٹیچنگ کہیں کر سکتا ہے, کہیں لیکچرار لگ سکتا ہے جی. ہر طرح کی مطلب آگے ہو سکتا ہے. تو آپ بھی اسی شعبے میں؟ جی ہم اسی شعبے میں. تو کتنے سال رہ گئے آپ؟ مجھے یہاں پہ 4تھا سال ہے اور اس کے بعد 2 اور سال رہتے ہیں. پھر 1 سال ہم نے آ کے برا شریف جانا ہے. تو الحمدللہ شادی میں مکمل ہو جائے گی. ماشاء اللہ اتنا بڑا ہمارا درس ہے, خوبصورتی کے لحاظ سے بھی اپنی مثالات ہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ جو مہیر حضرات ہیں وہ انشاءاللہ ان بچوں کے ساتھ تعاون کریں گے. ماشاءاللہ ایک اچھا ماحول دے رہے ہیں دین کے لحاظ سے بھی. یہ ضلع سندھ ہوتی ہے تتا پانی سے اتنے دور سے چل کر آتے ہیں. تو امید ہے کہ ہمارے جو چکسواری کے ارد گرد کے نوجوان ہیں بچے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ان کے اندر بھی یہ شوق پیدا ہوگا, وہ بھی اس درس میں شامل ہوں گے اور جو مہیر حضرات ہیں وہ انشاءاللہ ضرور تعاون کریں گے. تو آپ کو امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. تب تک بھی ہم